بلاگر سیاہ اور سوشل میڈیا پرسنالٹی روزی گیبریل مشرف با اسلام ہو گئی اور اس نے مسلمان ہونے کا فیصلہ پاکستان میں ہی کیوں کیا؟ پاکستان میں ایسا کیا ہوا کہ وہ اسلام قبول کرنے پر مجبور ہو گئی؟ یہ سب کچھ جاننے سے پہلے الرٹ نیوز کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے نشان کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ روزی گیبریل نے اپنے مسلمان ہونے کا اعلان اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک طویل پوسٹ کے ذریعے کیا۔ روزی گیبریل نے ہاتھوں میں قرآن پاک کا ایک نسخہ اٹھائے اپنی ایک تصویر بھی پوسٹ کی۔ اپنی پوسٹ میں ان کا کہنا تھا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا ہے کیونکہ اسے اپنی زندگی میں بہت سے چیلنج کا سامنا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ میں نے ہمیشہ اپنی تکلیف اور غم و غصے میں اپنے رب کو شکایت کی اور آزمائش کے لیے میں ہی کیوں۔ انہوں نے لکھا کہ میں نے روحانیت میں اپنے خوف کا حل تلاش کیا اور اپنے مذہب سے 4 سال قبل ہی بیدار ہو چکی تھی۔ روزی لکھتی ہیں کہ میں اپنی زندگی میں تکلیف سے نجات چاہتی تھی، پھر قدرت نے مجھے پاکستان بھیجا جہاں مجھے اپنی منزل ملی۔ منزل کی تلاش میں دنیا بھر میں گھومتی رہی۔ گزشتہ 10 سال میں نے مسلم دنیا میں گزارے اور پاکستان میں مجھے سب سے زیادہ چیز ملی وہ تھا سکون۔ روزی نے لکھا کہ بد قسمتی سے دنیا میں اسلام کو غلط معنوں میں پیش کیا جاتا ہے۔ اسلام کے اصل معنی امن، انسانیت، یکسانیت اور برابری کے ہیں۔ انہوں نے لکھا کہ اب وہ باضابطہ مسلمان ہو چکی ہیں۔ روزی نے ملتان میں اولیاء کرام کے مزارات پر بھی حاضری دی جہاں سے ان کا ذہن بدلا۔ ناظرین، روزی جو ہے وہ ایک سیاح ہے جو کہ موٹر سائیکل پر دنیا گھوم رہی ہے۔ اس نے گلی گلی کریا کریا گھوما ہے۔ وہ دنیا کے تمام مذاہب کے ممالک میں بھی گئی، لوگوں سے ملی، کلچر سے ملی، لیکن اسے اپنے سوالات کا جواب کہیں نہیں ملا، اس کے دل کو سکون کہیں نہیں ملا۔ لیکن جب سب سے آخر میں اس کا پاکستان آنا ہوا تو وہ پاکستان کے پہاڑی علاقوں میں، میدانی علاقوں میں، سندھ کے کلچر میں ہر قسم کے لوگوں سے وہ ملی، مذہبی لوگوں سے بھی ملی، اولیاء کرام کے مزارات پر بھی گئی۔ لیکن جس منزل کی وہ تلاش میں دنیا بھر میں بھٹک رہی تھی، ان تمام سوالات کا جواب جو اسے پاکستان میں آ کے ملا، اس کے تمام مسائل حل ہو گئے، اس کو ذہنی تسکین ہو گئی اور اس نے اسلام کو سچا مذہب پایا اور اسلام قبول کر لیا۔ اور نہ صرف اسلام قبول کیا بلکہ اس نے اب دنیا بھر میں ایک انسٹاگرام پیغام کے تحت اس نے اسلام قبول کرنے کا اعلان کر لیا ہے اور یہ اس کی زندگی میں تبدیلی جو ہے وہ اسلام کی وجہ سے آ گئی ہے۔ تو ناظرین، جس نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا